في كيان لو تورك يا بس فوج برادي ہوتی تھی بس نہیں بمڑا کبیا فوج خدا کو رو کے زوم دے الیکشن بائیکاٹ پوری الیکشن ہوں پوری نہیں تو بندا پیشان ہے 50 کسانو کمیٹی کو جوڑو بالکل جاتا پاکا اول بتا سالے اول کی پہنا مارے کوئی نہ ہو تا جو بھی بدی سالو کرو تو پوری نہیں نہیں بدی کو پوری نہیں پوری کام میں پوری نہیں اور دانا ایسے نہیں میرا بتا اور پرانی ہے کہ چاول بدی پہ پورے راجی اول کی مو داخل داخل مرة واحدة يا دي نور